नमस्कार, प्रभात साक्षी न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। भारत सरकार ने पाकिस्तान पर डिप्लोमेटिक स्ट्राइक की तो पाकिस्तान ने भी जवाबी कदम उठाने में देर नहीं की। भारत दुनिया को पाकिस्तानी साजिश से अवगत करा रहा है तो पाकिस्तान भी भारत पर आरोप लगाने के लिए मनगढ़ंत कहानियां बना रहा है ताकि जरूरत पड़ने पर अपने पक्ष में तर्क दिए जा सके। साथ ही भारत से भिड़ना भले पाकिस्तान के बस की बात नहीं हो, लेकिन वह तीखी बयानबाजी कर अपने नागरिकों का हौसला बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। इसी क्रम में पाकिस्तान की सीनेट ने आज सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित करके कहा कि भारत द्वारा पाकिस्तान को कश्मीर में हुए घातक हमले से जोड़ने का प्रयास गलत है। पाकिस्तान के उप प्रधानमंत्री इशाक डार द्वारा पेश किए गए इस प्रस्ताव में कहा गया है कि पाकिस्तान अपनी संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा के लिए पूरी तरह सक्षम और तैयार है, चाहे वह वाटर टेररिज्म हो या सैन्य उकसावा। प्रस्ताव में कहा गया है कि निर्दोष नागरिकों की हत्या पाकिस्तान द्वारा माने जाने वाले मूल्यों के खिलाफ है। प्रस्ताव में कहा गया है कि 22 अप्रैल 2025 को भारत के अवैध कब्जे वाले जम्मू और कश्मीर के पहलगाम में हुए हमले से पाकिस्तान को जोड़ने के सभी निराधार और असंगत प्रयासों को खारिज किया जाता है। पाकिस्तानी सीनेट ने भारत सरकार द्वारा पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए चलाए जा रहे सुनियोजित और दुर्भावनापूर्ण अभियान की निंदा करते हुए कहा है कि यह एक परिचित पैटर्न का हिस्सा है। प्रस्ताव में यह भी कहा गया है कि भारत ने एक तरफा और अवैध रूप से सिंधु जल संधि को निलंबित करने की घोषणा की, जो संधि का स्पष्ट उल्लंघन है और युद्धक कार्रवाई के बराबर है। अपने प्रस्ताव में सीनेट ने चेतावनी दी है कि पाकिस्तान किसी भी प्रकार के आक्रमण, जल आतंकवाद या सैन्य उकसावे के खिलाफ अपनी संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा करने के लिए पूरी तरह सक्षम और तैयार है, जैसा कि फरवरी 2019 में भारत की लापरवाह कार्रवाइयों के जवाब में हमारे सशक्त और साहसी रुख ने स्पष्ट कर दिया था। प्रस्ताव में कहा गया है कि सीनेट यह जोर देती है कि पाकिस्तान के लोग शांति के प्रति प्रतिबद्ध हैं, लेकिन वे अपनी संप्रभुता, सुरक्षा और हितों को कभी भी किसी को लांघने नहीं देंगे। सीनेट ने यह भी मांग की कि भारत को अन्य देशों, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है, की धरती पर आतंकवाद और लक्षित हत्याओं में अपनी संलिप्तता के लिए जिम्मेदार ठहराया जाए। हम आपको बता दें कि प्रस्ताव का समापन इस बयान के साथ हुआ कि सीनेट कश्मीरी जनता के अपने आत्मनिर्णय के अटूट और न्यायोचित संघर्ष के लिए पाकिस्तान के नैतिक, राजनीतिक और राजनयिक समर्थन की फिर से पुष्टि करता है। प्रस्ताव प्रस्तुत करते हुए डार ने कहा कि अगर कोई पाकिस्तान में दुस्साहस की सोच रहा है तो हमारी सशस्त्र सेनाएं पूरी तरह तैयार हैं। उन्होंने कहा कि अगर कोई हमारे खिलाफ शत्रुता करने की कोशिश करता है तो हम उन्हें उसी तरह जवाब देंगे जैसे अतीत में दिया है। उन्होंने कहा कि भारत को यह गलती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इससे क्षेत्रीय शांति और स्थिरता, विकास और गरीबी उन्मूलन के कार्यक्रम प्रभावित होंगे। सीनेट में तालियों की गड़गड़ाहट के बीच उन्होंने कहा कि हम अब शांति के लिए उनसे भीख नहीं मांगेंगे, क्योंकि हमने पहले भी कई बार ऐसा किया है। पाकिस्तान की तरफ किसी किस्म की एडवेंचरिज्म का किसी को खाम ख्याली है तो वो भूल जाए। पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस पूरी तरह तैयार है। पाकिस्तान की एयर स्पेस इन तमाम इंडियन ओन्ड एंड इंडियन ऑपरेटेड एयरलाइंस के लिए बंद कर दी है। कल से उन्होंने अटारी बंद कर दी, हमने भागा तो दैट स्टैंड्स क्लोज। वो तमाम लोग जो सार्क वीजे के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं इंडियंस, वो 48 घंटे के अंदर पाकिस्तान से निकल जाए। पहलगाम में एक वाक़या हुआ, वज़ीर-ए-आज़म ऑफिशियल विज़िट पे अगर पहुंचे ही थे अनकरा, मैं भी उनके साथ था, तो हमने फिर ऑब्वियसली एक्टिव कांटेक्ट रखा वज़ारत ख़ारजा से, और सारी दुनिया ऑब्वियसली फोकस उधर था, और हमने भी अकॉर्डिंगली सुबह अगले मॉर्निंग को रात 3 बजे हमने फ़ाइनल किया, और सुबह फ़ॉरेन ऑफिस की तरफ से हमने फिर एक स्टेटमेंट जारी की, और हाउस की इंफॉर्मेशन के लिए मैं पढ़ देता हूँ और मैं रिकॉर्ड पे भी रख देता हूँ। वी आर कंसर्न्ड एट द लॉस ऑफ टूरिस्ट लाइव्स इन एन अटैक इन अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडियन illegally occupied Jammu and Kashmir. We extend our condolences to the near ones of the deceased and wish the injured a speedy recovery. ये वो डॉक्यूमेंट थी जो अब पब्लिक में है और मोफा के वेबसाइट पे भी है। फिर हम इंतज़ार कर रहे थे कि हाउ थिंग्स विल मूव। अगले दिन हम वापस पहुँच गए तो शाम उनकी मीटिंग पहले क्वार्टरली थी, 11 बजे सुबह मोदी साहब उधर से वापस आ गए सऊदी अरेबिया के ट्रिप से, और एज़ एक्सपेक्टेड टू आवर ग्रेट सरप्राइज़ वो उन्होंने मीटिंग तो लेट की, कोई अराउंड 6 o'clock इन द इवनिंग, और जब मीटिंग ख़त्म हुई तो उनकी तरफ से एज़ यूजुअल बड़े अजीब किस्म के, डायरेक्टली पाकिस्तान का नाम नहीं लिया
لیکن پاکستان کے اوپر یعنی واقعہ ادھر ہوا، کوئی کسی قسم کی بھی اس میں کوئی شواہد یا کوئی چیز نہیں ہے، کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس کو لنک کیا جاتا، لیکن ایکشنز لینے کا مطلب ہے کہ آپ ہمیں بلیم کر رہے ہیں۔ انہوں نے جو حکومت کی طرف سے ایکشن لیے اسی رات کو، تو ہم نے پھر اگلے دن ہی صبح میٹنگ کا کال کی اس کی اپنی ہماری نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی، اور اس میں عسکری اور سول قیادت سب موجود تھی۔ تو اس میں پھر ہم نے جو تفصیل سے میں جائے بغیر آبویسلی جو فیصلے کیے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اپنا اس آنریبل ہاؤس کے نوٹس میں ہونے چاہیے۔ جو پہلا انہوں نے ہمارے اوپر وہ انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے اس کو ان ابینس رکھا، تو آج بھی ہماری جو گفتگو ہو رہی تھی اور یہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں بھی اس کو بھی ٹوٹلی ریجیکٹڈ، کیونکہ یہ ٹریٹی ہے اور ٹریٹی میں لکھا ہوا ہے کہ اگر اس کو ختم کرنا ہے تو کنسنسس سے ہوگی، اگر اس کو امینڈ کرنا ہے تو کنسنسس سے ہوگی، اگر کوئی آپس میں کوئی ڈسپیوٹ ہے تو اس کی آربیٹریشن ہے۔ ورلڈ بینک اس میں انوالو ہے شروع سے، تو یہ کوئی 2-3 سال سے انڈیا کی طرف سے اس انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے یعنی خط و خطابت ہو رہی ہے۔ وہ ایک سیپریٹ چیپٹر ہے، اگلی بھی شاید مئی کی 8 تاریخ ہے کوئی جو رسپانس جانی ہے۔ تو یہ انہوں نے اس موقع کو پہلا جو وار کیا ہمارے اوپر، تو وہ اس انڈس واٹر ٹریٹی کو ڈکلیئر کیا، اس کو ان ابینس کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کی 24 کروڑ عوام کی لائف لائن ہے پانی، اور اب تو پریڈکشن یہ ہو رہی ہے کہ فیوچر کی جنگیں شاید پانی پہ ہوں گی، تو یہ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ اب جو انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے یہ شاید میری انفارمیشن کے مطابق ایک ایسی واٹر کے اوپر ایسی ٹریٹی ہے جس پہ صرف پانی کی ڈسٹریبیوشن کے نہیں ہے، بلکہ پاکستان نے اپنے یعنی 2 دریا چھوڑ دیے، یعنی یہ دس از دا بگیسٹ اس کا جو کہہ لیں کہ نیگیٹیوٹی اس ٹریٹی میں ایز اے پاکستانی کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں وہ یہ تھی۔ بہرحال اب وہ دہائیوں پہلے ہوئی ہے، ایک دونوں کنٹریز اس کو آنر کر رہے ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ نیلم جھیلم بنا اس کی مین بیک گراؤنڈ یہی تھی کہ انڈیا نے اپر ریپیرین ہونے کے حوالے سے جو واٹر ریزروائر جو کہ دونوں کو میوچل کانسرٹ سے بنا جائے انہوں نے شروع کر دیا، اور پھر پاکستان میں بھی ہم نے نیلم جھیلم کو شروع کرنا پڑا اس وقت۔ یہ شاید واحد پروجیکٹ ہے جو اتنی جلدی میں شروع کیا گیا کہ PC1 بھی پروسیس ابھی مکمل نہیں ہوا تھا۔ اس دی ہسٹری۔ سو میں عرض کروں کہ اس پہ یونینیمٹی کے ساتھ نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے کہا کہ اس کو کسی قیمت پہ بھی یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، یہ لائف لائن ہے، اور یہ ورچولی اٹ ٹینٹاماؤنٹ ٹو ڈکلیئرنگ وار۔ تو ہم اس کو اسی اسپرٹ سے لے رہے ہیں، اور ہم نے اس کا پہلا فیصلہ جو کیا پاکستان نے کہ ہم نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے، اور کوشچن کیا ہے کہ ہم پھر جتنی بائے لیٹرل ٹریٹیز ہیں ہم بھی ان کو سسپینڈ یا ان ابینس کریں گے۔ اور اس میں ہم نے اسپیشلی اس ٹریٹی کی طرح جو میں نے دریاؤں کا ذکر کیا، شملہ کا بھی ایک معاہدہ ہے، تو ہم کئی ایشوز کے اوپر باؤنڈ ہیں بائی لیٹرل، وی کانٹ گو ٹو ملٹی لیٹرل فورم، تو اس کے بھی اس میں یہ فیصلہ نمبر 1 تھا جی۔ دوسرا جو انہوں نے اپنا فیصلہ کیا وہ یہ واگا کی اٹاری اپنا بند کیا، تو ہم نے فیصلہ کیا کل کہ واگا بارڈر جو ہے وہ اس کو فوری طور کے اوپر بند کر دیا جائے گا۔ جو لوگ کراس بارڈر کر کے ادھر آئے ہوئے ہیں انڈیا سے، وہ 30 اپریل 2025 تک واپس چلے جائیں۔ دوسرا انہوں نے جو ویزے دیے ہوئے تھے، جو سارک ویزا ایگزمپشن اسکیم ہے، سارک ویزا جسے کہتے ہیں، وہ ہمارے پارلیمنٹیرینز کے پاس بھی بائی دی وے بہت کے ہوتے ہیں، دے آر انٹائٹلڈ ٹو آن دی بلو پاسپورٹس، تو ان کو انہوں نے کینسل کر دیا۔ تو ہم نے بھی تمام ان کو جو ویزے ہیں انڈینز کو، سارک ویزے جو ہیں، ہم نے بھی اس کو کل فیصلہ کیا کہ وہ کینسل ہو جائیں گے، اور ماں سوائے سکھ پلگرمز کے جو وہ ان کے ویزے ویلڈ رہیں گے، اگر وہ آنا چاہتے ہیں تو ان کو نہیں روکا جائے گا۔ تو اس کے لیے آبویسلی کرتارپور کا ایک ان کا جو مین وہاں ہے جگہ، وہ منسٹر یہ بتائیں کہ جو واگا بارڈر کے تھرو آتے تھے ان کا کیا؟ وہ نہیں آ سکے، واگا بارڈر ہیز بین کلوزڈ، تو کیونکہ انہوں نے اٹاری بند کر دیا، ہم نے واگا، تو دیٹ اسٹینڈز کلوز، اور وہ آگے آئے گا جی پوائنٹ۔
تو اس میں یہ ہمارا فیصلہ تھا اور اس لیے ان کو 48 گھنٹے دیے گئے ہیں ادر دین سکھ پلگرم. میں کلیریفائی کر رہا ہوں کہ وہ تمام لوگ جو سارک ویزے کے اوپر اس وقت پاکستان میں موجود ہیں انڈینس، وہ 48 گھنٹے کے اندر پاکستان سے نکل جائیں. تیسرا، انہوں نے ہمارے جو ڈیفنس، نیول اور ایئر اٹیچیز ہوتے ہیں، ایڈوائزرز ہوتے ہیں، جو ہماری ایک کور ٹیم ہوتی ہے آرم فورسز کی نمائندگی کرتے ہوئے، ان کو انہوں نے پرسونا نان گریٹا ڈکلیئر کیا اور ان کو انہوں نے کہا جی کہ یہ 1 مئی تک نکل جائیں. ہم نے بھی ان کے انڈین ڈیفنس، نیول اور ایئر ایڈوائزرز جو اسلام آباد میں ہیں ان کو پرسونا نان گریٹا ڈکلیئر کیا ہے. اور 30 اپریل ہم نے ایک دن پہلے 30 اپریل تک ان کے لیے یہ ہے کہ وہ یہاں سے نکل جائیں. اور انڈیا کے جو ہائی کمیشن کے حوالے سے جو ماضی کے جو ہمارے یعنی بائی لیٹرل جو ارینجمنٹس ہیں انہوں نے انل کیا، ہم نے بھی انل کر دیا. تو یہ ٹٹ فار ٹیٹ والی بات ہے. چوتھا، انہوں نے ہمارا ہائی کمیشن جو نیو دہلی میں ہے اس کی اسٹرینتھ جو ہے اس کو 55 سے ریڈیوس کر کے 30 پہ لے آئے ہیں. تو ریسیپروکلی ہم نے بھی جو کل فیصلہ قومی سلامتی کمیٹی نے کیا کہ وہ بھی ان کی بھی اسٹرینتھ جو ہے وہ 30 سے زیادہ نہیں ہوگی اسلام آباد میں جو ان کا ہائی کمیشن انڈیا کا، اور یہ بھی افیکٹو ہوگا 30 اپریل 2025 سے. چوتھا، جو یہ وہ چیزیں ہیں جو ورچولی ریسیپروکل ہیں، لیکن 2 چیزیں ہم نے ان ایڈیشن کی ہیں کل. ایک یہ ہے کہ جتنی ٹریڈ ود انڈیا انکلوڈنگ ٹو اینڈ فرام اینی تھرڈ کنٹری تھرو پاکستان has been suspended with immediate effect. اور lastly، پاکستان کی ایئر سپیس جو ہے جس کے ذریعے تمام جو کمرشل فلائٹس انڈیا کی اونڈ اینڈ انڈین آپریٹڈ ایئر لائنس کی وہ کراس کرتی تھیں، اور آبویسلی تقریباً 2 گھنٹے بچتے ہیں جب آپ نے ٹریول کرنا ہوتا ہے ایئر ٹریول، تو اس کو ہم نے پاکستان کی ایئر سپیس ان تمام انڈین اونڈ اینڈ انڈین آپریٹڈ ایئر لائنس کے لیے بند کر دی ہے کل سے. تو یہ اسپیس جو ہے بند ہو گئی ہے. تو میں عرض کروں کہ ہم نے ڈپلومیٹکلی پولیٹیکل فیصلے ہو گئے ہیں. ہمارا جو پارلیمنٹری یا پولیٹیکل ہے وہ ہم سب ایک پیج پہ ہیں. الحمدللہ یہ ایک ڈیمونسٹریشن ہے. میں مشکور ہوں ایک دفعہ پھر تمام پولیٹیکل پارٹیز کا اور لیڈر آف دی اپوزیشن کا کہ انہوں نے مل کے ہمارے ساتھ ہماری جو ڈرافٹ تھا اس کو کھلے دل سے، خندہ پیشانی سے اس پہ ہم نے میوچلی اس کو امپروو کیا، اس کو ڈرافٹ کیا جو فارن آفس نے انیشل ڈرافٹ ایز پر پریکٹس پیش کیا تھا. ڈپلومیٹک موومنٹ جو ہیں وہ جاری ہیں. 26 کنٹریز کو جو کل امیجیٹلی اویلیبل تھیں انکلوڈنگ P5s، ان کو فارن آفس نے فارن سیکرٹری نے بلا کے ان کو بریفنگ دی اور ان کو تمام یہ حالات سے آگاہ کیا. اور آج مجھے میسج ملا ہے کہ سعودیہ کے جو اپنا فارن منسٹر ہیں پرنس فیصل، وہ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں. آبویسلی یہی ہوگی آئٹم جو انڈر ڈسکشن ہے اس وقت دنیا میں. تو ان سے 7:30 کا ٹائم طے ہوا ہے، اور جتنے باقی جو مشنز کل اویلیبل نہیں تھے ان کو آج فارن آفس بریفنگ دے رہے ہیں. تو ڈپلومیٹک فرنٹ پہ بھی دیکھیں ہم ہر لحاظ سے الحمدللہ تیار ہیں، اور یہ کیٹیگورک انڈرسٹینڈنگ ہم نے دی ہے. کل اس کے بعد ہم نے ایک قومی سلامتی کمیٹی کے ڈسیژن کے مطابق ایک پریس بریفنگ بھی کی، اور نہ صرف یہ فیصلے شیئر کیے بلکہ سینٹیمنٹ بھی بتائے کہ اگر پاکستان کی طرف کسی قسم کی ایڈونچرزم کا کسی کو خام خیالی ہے تو وہ بھول جائے. پاکستان کی آرم فورسز پوری طرح تیار ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک نیوکلیر قوت بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ایک میزائلی قوت بنایا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے اگر خدا نہ خواستہ کسی نے ہماری طرف کو میلی آنکھ سے کوئی کوشش کی تو اس کو جواب اسی طرح ملے گا جیسے ان کو ماضی میں جواب ملا تھا. تو بہتر ہے کہ یہ وہ غلطی نہ کریں، کیونکہ اس غلطی سے اس ریجن کا جو پیس ہے اور اس ریجن کی جو سٹیبلٹی ہے، اس ریجن کی جو گروتھ ہے، اس ریجن کی جو ڈیولپمنٹ ہے، اس ریجن کی جو پاورٹی ایلیویشن کے لیے کچھ جو کام ہو سکتے ہیں وہ نہیں ہو رہے. آلریڈی انڈیا از اے بگ کاز فار آل دیز ایریٹنٹس. ایک سارک کا ایک بڑا اچھا فورم بنا کئی دہائیوں پہلے، اور اس کو نان فنکشنل صرف ایک ملک کی وجہ سے ہوا. تمام ممالک چاہتے ہیں کہ سارک کو آگے لے کے جایا جائے،
तमाम ममालिक चाहते हैं सार्क मेंबर्स, लेकिन एक मुल्क जो है उसने राइट लेफ्ट सेंटर उसके खिलाफ उसको नहीं चलने देता। हालांकि दुनिया के ब्लॉक्स देख लें, इकोनॉमिक ब्लॉक्स, EU देख लें, आप SCO देख लें, आप आसियान देख लें, आप जितने ब्लॉक्स देखेंगे, जो ब्लॉक्स बनते हैं तो उनकी वो म्यूचुअल बेनिफिट्स है, ये नहीं है किसी एक कंट्री को फायदा हो रहा होता। लेकिन इस खित्ते का जो ब्लॉक है, सार्क जिसे कहते हैं, वो इन ममालिक को सिर्फ एक हठधर्मी की वजह से, इस मुल्क की, उसकी वजह से ये आगे नहीं जा रहा। इन हालात के पेश नज़र मैंने अपने दोस्तों से जो इनफॉर्मल मीटिंग थी उसमें मैंने अर्ज़ किया कि काबुल में वो किसी वक्त फिर मैं आपको पूरी तफसील अर्ज़ करूँगा। काबुल हमने 2021 के बाद जब से इंटरिम गवर्नमेंट आई है, हाई लेवल जो एक विज़िट हुआ है वो मैंने 19 अप्रैल सैटरडे को एक दिन का विज़िट किया। उनके वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात तफसील में, और तमाम चीज़ें, पॉलिटिकल, रेफ्यूजीज़, इकॉनमी, ट्रेड, हर चीज़ की खुल के बात हुई। मेरे साथ सीनियर डेलीगेशन, सेक्रेटरी कॉमर्स, सेक्रेटरी इंटीरियर, सेक्रेटरी सेक्रेटरी रेलवे, ये तमाम लोगों को हम गए थे। लेकिन आज के हवाले से मैं जब भी आप मौका देंगे वो पूरी तफसील में इंशाल्लाह अर्ज़ करूँगा कि हमने उनको बड़ा कैटेगोरिक ये एक मैसेज दिया है। उनके सॉइल पे खड़े होके मैंने अपने काउंटर पार्ट फॉरेन मिनिस्टर मुत्तकी साहब के साथ खड़े होके ये कहा है कि ना आप अपनी सरजमीन को इस्तेमाल करने देंगे किसी को भी हमारे खिलाफ दहशतगर्दी के लिए, ना हम करने देंगे। ये हमारी तो रिजॉल्व जो APS हुआ था उसके बाद नेशनल एक्शन प्लान में मौजूद है और हम उस पर अमल कर रहे हैं अल्लाह के फजल करम से। तो वो उसके बाद अभी संडे और मंडे ढाका के साथ एक विज़िट थी, लेकिन इन हालात की वजह से हुकूमत ने फैसला किया कि मैं अभी अपनी वो विज़िट पोस्टपोन करूँ कुछ देर के लिए, ताकि मुल्क में हम सब रहें और वो जो भी डेवलपमेंट्स हो, पार्लियामेंट मौजूद है, हम उनके सलाह मशवरे से, उनकी गाइडेंस से इस मामले को आगे लेके चले। तो इंशाअल्लाह हुकूमत जो अपना फ़र्ज़ अदा करेगी और जो रेजोल्यूशन हमने जॉइंटली जो अभी पेश मैंने करनी है ऑन बिहाफ ऑफ द होल हाउस, तो वो मैं पढ़ देता हूँ और उसके ऊपर तमाम ऑनरेबल लीडर द अपोजिशन समेत पार्लियामानी लीडर्स ने, मेंबरान ने साइन किए हैं। तो वो एक जॉइंट ओनरशिप है सबकी। ये पूरे सेनेट का पूरी कौम की नुमाइंदगी करते हुए फेडरेशन और चारों सूबों की जो नुमाइंदगी ये हाउस करता है उसकी ये इक्कासी करता है। तो मैं रेजोल्यूशन पेश करता हूँ आपकी इजाज़त से जनाब चेयरमैन। द सेनेट ऑफ पाकिस्तान condemns terrorism in all its forms and manifestations, emphasizes that killing of innocent civilians is contrary to the values upheld by Pakistan, rejects all frivolous and baseless attempts to link Pakistan with the Pahalgam attack of 22nd April 2025 in Indian illegally occupied Jammu and Kashmir, condemns the orchestrated and malafide campaign by the Indian government to malign Pakistan, which follows a familiar pattern of exploiting the issue of terrorism for a narrow political gain, condemns Indians' unlawful and unilateral declaration to hold the Indus Water Treaty in abeyance, in blatant violation of the treaty, which clearly amounts to an act of war, warns that Pakistan remains fully capable and prepared to defend its sovereignty and territorial integrity against any aggression, including water terrorism or military provocation, as clearly demonstrated by its robust and valiant response to Indians' reckless actions in February 2019. And any misadventure by India will be met with a firm, swift, and decisive response. Emphasizes that the people of Pakistan remain committed to peace, but will never allow anyone to transgress the country's sovereignty, security, and interests. Demands that India should be held accountable for its involvement in different acts of terrorism and targeted assassinations on the soil of other countries, including Pakistan, and reaffirms Pakistan's unwavering moral, political, and diplomatic support for and commitment to the Kashmiri people's just struggle for realization of their inalienable right to self-determination. I thank you, Chairman. अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।